بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم۔ آج حاضر ہوا ہوں اس ہفتے کی گولڈن ویڈیو لے کر، جس میں شامل ہیں 50 دلچسپ سوالات جو آپ کی معلومات میں اضافہ کریں گے۔ سوالات جاننے کے لیے یہ ویڈیو مکمل دیکھیے۔ چلیں آئے شروع کرتے ہیں۔ سوال: وہ کون سا مذہب ہے جو دنیا میں سب سے تیزی سے پھیل رہا ہے؟ جواب: اسلام دنیا میں سب سے تیزی سے پھیلنے والا مذہب ہے۔ سوال: حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے کتنی شادیاں کی تھی؟ جواب: 4 شادیاں۔ سوال: کس نبی کا نام ان کے پیدا ہونے سے پہلے رکھا گیا؟ جواب: حضرت یعقوب علیہ السلام۔ سوال: اللہ تعالیٰ نے برائیوں کو کس دن پیدا کیا تھا؟ جواب: منگل کے دن۔ سوال: روزے دار کے منہ کی بو اللہ کے نزدیک کیسی ہے؟ جواب: مشک کی خوشبو سے بہتر۔ سوال: جنات کتنی قسم کے ہوتے ہیں؟ جواب: 3 قسم کے۔ سوال: سب سے پہلے الحمدللہ کس نبی نے پڑھا؟ جواب: حضرت آدم علیہ السلام نے۔ جواب: حضرت سلیمان علیہ السلام نے۔ سوال: ظہر کی نماز سب سے پہلے کس نے پڑھی؟ سوال: کیا آپ جانتے ہیں کہ سب سے پہلے اللہ پاک کے حکم سے جنت میں کون داخل ہوگا؟ جواب: سب سے پہلے حضور صلی اللہ علیہ وسلم جنت میں داخل ہوں گے۔ سوال: من سلوہ کس نبی کی امت پر اتارا گیا؟ جواب: حضرت موسیٰ علیہ السلام پر۔ سوال: حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اچھی عورت کی کیا پہچان بتائی ہے؟ جواب: شوہر کی فرما بردار۔ سوال: کس مسجد کی دیکھ بھال کے لیے 300 نوکر رکھے گئے تھے؟ جواب: مسجد قرطبہ۔
सवाल: कौन सी बुराई है अगर जर्रा बराबर भी हो तो इंसान जन्नत में नहीं जाएगा? जवाब: गरूर और तकब्बुर। सवाल: हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम कहाँ आबाद थे? जवाब: मिस्र में। सवाल: फरिश्ते किस साहबी की ज़बान पर बात करते थे? जवाब: हजरत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु। सवाल: जापानी ज़बान में कुरान का तर्जुमा किसने किया? जवाब: शेख अब्दुल्ला रहमान। सवाल: जन्नत की लाठी किसे कहते हैं? जवाब: हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के अस्सा मुबारक को कहते हैं। सवाल: अल्लाह के किस नबी ने सबसे पहले सिला हुआ कपड़ा पहना? जवाब: हजरत इदरीस अलैहिस्सलाम ने सबसे पहले सिला हुआ कपड़ा पहना। सवाल: फिरौन की बेटी का निकाह किस पैगंबर से हुआ? जवाब: हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम से। सवाल: किस कबीले ने खिलाफत उस्मानिया की बुनियाद रखी? जवाब: काई कबीले ने। सवाल: वो कौन सी चीज है जो सुबह को सब्ज, दोपहर को काली, शाम को नीली और रात को सफेद होती है? जवाब: आंखें। सवाल: कौन से नबी अल्लाह के हुक्म से मुर्दों को जिंदा कर देते थे? जवाब: हजरत ईसा अलैहिस्सलाम। सवाल: मेराज के सफर में बुराक की लगाम किसके हाथ में थी? जवाब: मिकाईल अलैहिस्सलाम के। सवाल: हमारे जिस्म का वो कौन सा हिस्सा है जो गुनाह करने से तब्दील हो जाता है? जवाब: दिल है जो कि गुनाह करने से तब्दील हो जाता है। सवाल: कौन सा रिश्ता क़यामत के दिन भी बाकी रहेगा?
जवाब परहेजगारों का। सवाल जन्नत के दरोगा का नाम क्या है? जवाब रिजवान। सवाल हजरत आदम अलैहिस्सलाम की औलाद में सबसे पहले नबूवत किसको मिली? जवाब हजरत इदरीस अलैहिस्सलाम को औलाद में सबसे पहले नबूवत मिली। सवाल किसकी दुआ फरिश्तों की मानंद होती है? जवाब मरीज की दुआ। सवाल हजरत इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम किस उम्र में दुनिया में नाजिल होंगे? जवाब 40 साल की उम्र में। सवाल खुतबे के दौरान खाना पीना और बातचीत करने का क्या हुक्म है? जवाब खुतबे के दौरान खाना पीना, बात करना, सुबहान अल्लाह कहना, सलाम का जवाब देना या नेकी की बात करना जायज नहीं है। सवाल हजरत हूद अलैहिस्सलाम की कौम पर किस किस्म का अजाब आया? जवाब हवा और आंधी का अजाब। सवाल सबसे पहले अजाब किस कौम पर आया था? जवाब कौम नूह अलैहिस्सलाम पर। सवाल क्या कौमी तराने के दौरान खड़ा होना जायज है? जवाब हराम है। सवाल अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में सबसे पहले ज्यादा किसका हुक्म दिया है? जवाब नमाज का। सवाल किस नबी को सबसे पहले कुर्बानी का हुक्म मिला था? जवाब हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को। सवाल हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम किस नबी के बेटे थे? जवाब हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम के। सवाल अल्लाह ताला के वो कौन से नबी हैं जिनकी 4 पुश्तों को नबूवत का शर्फ हासिल हुआ? जवाब हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम।
سوال: انسانی تاریخ کا سب سے لمبا سفر کون سا ہے؟ جواب: معراج شریف کا۔ سوال: حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اور حضرت ادریس علیہ السلام کے درمیان ملاقات کب اور کہاں ہوئی؟ جواب: شب معراج میں چوتھے آسمان پر۔ سوال: دنیا میں سب سے پہلے کس نے طلاق دی تھی؟ جواب: حضرت اسماعیل علیہ السلام نے۔ سوال: 8 ہجری میں فتح مکہ کے بعد شوال میں کون سا غزوہ پیش آیا؟ جواب: غزوہ حنین۔ سوال: قیامت سے پہلے کون سی چیز دنیا سے غائب ہو جائے گی؟ جواب: ٹڈی۔ سوال: کون سی چیز ہے جو کان سے نکالی جاتی ہے اور اسے ہم کھاتے ہیں؟ جواب: نمک۔ سوال: کس نماز کو پڑھنا فرض عین اور اس کی قضا حرام ہے؟ جواب: نماز جمعہ۔ سوال: جھوٹ بولنے سے فرشتے کتنی دور چلے جاتے ہیں؟ جواب: 1 میل دور۔ سوال: سب سے پہلے سبحان اللہ کس ہستی نے کہا اور کیوں کیا تھا؟ جواب: حضرت آدم علیہ السلام نے سب سے پہلے سبحان اللہ کہا جب ان میں روح پھونکی گئی۔ سوال: حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے کتنے بیٹے تھے؟ جواب: 3 بیٹے تھے۔ سوال: میدان کربلا میں شہید ہونے والے سب سے پہلے بزرگ کا نام کیا تھا؟ جواب: حضرت ابن مظاہر رضی اللہ عنہ۔ سوال: صلح حدیبیہ کے وقت قرآن مجید کی کون سی سورت مبارکہ نازل ہوئی تھی؟ جواب: صلح حدیبیہ کے وقت قرآن مجید کی سورت فتح نازل ہوئی تھی۔ سوال: نمرود کے خاندان میں کس نے اسلام قبول کیا تھا؟
جواب: بیٹی نے۔ یہ ویڈیو آپ کو کیسی لگی کمنٹ میں ضرور بتائیں، اور چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو ابھی سبسکرائب ضرور کریں۔ جزاک اللہ خیر۔